अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। जनूबी कोरिया ने आज फैसला किया कि हिंदुस्तान को इंफ्रास्ट्रक्चर के स्मार्ट सिटीज में क़याम के लिए 10 अरब अमरीकी डॉलर फराहम करेगा, जिसे रेलवेज, बरकी तोनाई के पैदावार और दीगर मुख्तलिफ शोबों में इस्तेमाल किया जाएगा। जबकि दोनों ममालिक ने इत्तेफाक किया कि बाहमी ताल्लुकात को खुसूसी दिफाई शराकतदारी में तब्दील कर दिया जाएगा। वज़ीर आज़म मोदी सरमायाकारों को तरगीब देने के लिए जनूबी कोरिया का दौरा कर रहे हैं। जनूबी कोरिया के सदर पार्क गोइन हाई के साथ कई मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया और अहद किया कि नए मवाद और रफ्तार शामिल किया जाएगा ताकि दिफाई, तिजारती और सरमायाकारी के शोबों का अहाता किया जा सके। इलाकाई ताउन बाहमी ताल्लुकात को मेयारी बुलंद सतह तक पहुँचा देगा। सदर जनूबी कोरिया से मुलाकात के बाद एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए नरेंद्र मोदी ने कहा कि जनूबी कोरिया की तेज़ रफ्तार तरक्की में एशियाई सदी को मजीद मुस्तहकम किया है। सदर पार्क ने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात ठोस पेशरफ्त कर रहे हैं और दोनों ममालिक तिजारती माहौल को फ़रोग़ देने के पाबंद है। एक साबिक नर्स अरुणा शानभाग, जो कि किंग एडवर्ड मेमोरियल हॉस्पिटल मुंबई में बहमाना इस्मत रेजी के बाद गुज़िश्ता 42 साल से हालत बेहोशी यानी कोमा में थी और हिंदुस्तान भर में इनके चर्चे थे। आज इनकी बिलाखिर मौत वाक़ई हो गई। 66 साल अरुणा, जो कि हॉस्पिटल में शरीक दुनिया की तवील तरीन मरीज़ा थी, गुज़िश्ता हफ्ते निमोनिया से मुतासिर होने के बाद हॉस्पिटल के ICU में मसनूई अज़ाए तनफ़ुस पर रखा गया था। अरुणा KEM हॉस्पिटल में बहैसियत नर्स बरसर खिदमत थी। 27 नवंबर 1973 को एक वार्ड बॉय मोहन लाल ने इन्हें जंजीरों से बांधकर इस्मत रेजी की थी। बादजा इनके दिमाग ऑक्सीजन फराहम करने वाले पाइप को भी काट दिया। इस वक्त से वो कोमा में चले गई थी। अगरचे कि मोहन लाल को हमला और सरक़े के इल्ज़ाम में 7 साल की सज़ाए क़ैद हुई थी, लेकिन इसे इस्मत रेजी और ना ही जिनसी ज़्यादती का मुजरिम करार नहीं दिया गया था। शहर हैदराबाद में सेहत व सफाई के तरीक़ेकार में मज़ीद बेहतरी पैदा की जाएगी और हैदराबाद मेट्रो डेवलपमेंट अथॉरिटी को भी हैदराबाद शहर में जारी स्वच्छ हैदराबाद प्रोग्राम में हिस्सेदार बनाया जाएगा। अलावाजी, नाकारा, मिट्टी, मकानात के मलबा वगैरह की मिट्टी के ज़रिए शहर हैदराबाद के मज़ाफ़ाती इलाक़ों में पाए जाने वाले मादनियात की खुदवाई के ज़रिए किए हुए गड्ढों को पूर करने के इक़दाम किए जाएंगे और आइंदा मौसम बारिश से कबल शुरू किए जाने वाले सर्द, सब्ज़ व शादाब बनाने के प्रोग्राम के लिए तमाम बस्तियों के अवाम से तैयार रहने की चंद्रशेखर राव ने अपील की। शहर हैदराबाद में गुज़िश्ता 2 दिन से जारी स्वच्छ हैदराबाद प्रोग्राम के एक हिस्से के तौर पर उन्होंने आज मुख्तलिफ मकामात बशमूल मिट्टूगुड़े का दौरा किया और फिर मिट्टूगुड़े में स्वच्छ हैदराबाद पर वज़रा और नोडल ऑफिसर के साथ जायज़ा इजलास किया। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि गुज़िश्ता दिन और आज उन्होंने सिकंदराबाद हल्के असम्बली के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। इस दौरे के दौरान अवाम को दरपेश कई एक मसाइल से वाक़फियत हासिल हुई। वज़ीर आला ने कहा कि सिकंदराबाद हल्के असम्बली की सर्जरी करने की ज़रूरत है। बस्तियों में अवाम को दरपेश मसाइल की बगौर समाअत की। उन्होंने कहा कि मसाइल की यकसुई के लिए हर एक को कोशिश करना होगा। ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन और तेलंगाना हुकूमत जो खिदमात फराहम कर रही है, इन खिदमात से श्रीनिवास नगर कॉलोनी के अवाम में मसरत पाई जा रही है। उन्होंने कहा कि शहर हैदराबाद में 77 बड़े नाले 390 मुरब्बा किलोमीटर फासले पर मुहित है। 5 बड़े नाले हुसैन सागर में मिल रहे हैं, जिसकी वजह से ही हुसैन सागर का पानी इंतहाई आलूदा हो रहा है। उन्होंने अवाम पर जोर दिया कि अपने घरों का कचरा सड़कों पर ना फेंके। कचरे की मुंतकिली के लिए खुसूसी मंसूबा मरतब किया जा रहा है। वज़ीर आला तेलंगाना की दुख्तर व रुकने पार्लियामेंट कविता ने सनसनीखेज रिमार्क्स करते हुए कहा कि अगर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पेशकश करते हैं तो TRS मरकजी काबीना में शामिल होने के मामले में संजीदगी से गौर करेगी। कविता ने TRS कायदीन के साथ निज़ामाबाद में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि अगर वज़ीर आज़म मोदी TRS को मरकजी काबीना में शामिल होने की दावत देते हैं तो TRS इस पर संजीदगी से गौर करेगी। इंतखाबी मुहिम के दौरान BJP और नरेंद्र मोदी को TRS ने सख्त तनकीद का निशाना बनाया था। जिला खम्मम के 7 मंडलों को आंध्र प्रदेश में जम करने का पार्लियामेंट में बिल पेश करने की सख्त मजम्मत करते हुए TRS ने बतौर एहतजाज तेलंगाना बंद मनाया था। चंद्रबाबू नायडू और वेंकैया नायडू पर एक दूसरे से साजबाज करते हुए तेलंगाना को नुकसान पहुंचाने का इल्जाम आयद किया था। TRS और BJP में कुर्बत बढ़ने के बाद TRS ने मरकजी हुकूमत से अपना रवैया नरम कर लिया। BJP के कौमी सदर अमित शाह के घर में मुनक्किदा शादी में खास तौर पर चीफ मिनिस्टर और इनकी दुख्तर कविता ने शिरकत की। उस्मानिया यूनिवर्सिटी के बरहम तलबा ने आज तेलंगाना सेक्रेटरीट में अचानक ज़बरदस्ती दाखिले के जरिए सबको हैरत में डाल दिया और धरना मुनज़्ज़म करते हुए हुकूमत से मुतालबा किया कि वो उस्मानिया यूनिवर्सिटी की अराजी को घरों की तामीर के लिए अलॉट करने की तजवीज़ से दस्तबरदार हो जाएं।
تاہم پولیس نے بروقت وہاں پہنچ کر احتجاجی طلبہ کو منتشر کر دیا۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب چیف منسٹر اور دیگر کئی وزراء سوچھ حیدرآباد پروگرام میں حصہ لینے کے لیے متعلقہ علاقوں کے دورے پر تھے۔ یہ تنازع اس وقت پیدا ہوا جب چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے پارسی گٹے میں سوچھ حیدرآباد پروگرام میں حصہ لیتے ہوئے اعلان کیا کہ وہ عثمانیہ یونیورسٹی کی 11 ایکڑ اراضی حاصل کرتے ہوئے وہاں پارسی گٹے میں رہنے والے غریب افراد کے لیے گھر تعمیر کریں گے۔ ان کے اس اعلان پر عثمانیہ یونیورسٹی طلباء کے علاوہ مختلف سیاسی جماعتوں نے بھی سخت برہمی کا اعلان کیا۔ سیاست نے جہاں ملک میں صحافت کو ایک بلند معیار عطا کیا، وہیں ملی و قومی خدمات کے شعبے میں اس نے ایسی نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے جس کی مثال بہت کم ملتی ہے۔ سب سے بڑی خوشی اس بات کی ہے کہ سیاست نے ایک اخبار ہونے کے باوجود خود کو ایک تحریک میں تبدیل کر لیا ہے، اور یہ ایک ایسی تحریک ہے جس کے ذریعے غریب مسلمانوں کی تعلیمی و معاشی پسماندگی دور کرنے کا بیڑا اٹھایا گیا ہے۔ ان خیالات کا اظہار تلنگانہ اسٹیٹ الیکٹریسٹی ریگولیٹری کمیشن کے سربراہ جناب اسماعیل علی خان نے کیا۔ وہ ادارے سیاست کے تحت چلائے جانے والے اداروں کا معائنہ کر رہے تھے۔ ایڈیٹر سیاست جناب زاہد علی خان کو ان کی ملی و قومی اور صحافتی خدمات کے لیے خراج تحسین پیش کرتے ہوئے جناب اسماعیل علی خان نے یہ بھی کہا کہ سیاست نے فن خطاطی کا احیاء کرنے کی کامیاب شروعات کی ہے۔ انہوں نے خطاطی کے نادر و نایاب نمونوں طغروں کا مشاہدہ کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستان میں اس طرح کا کام صرف حیدرآباد فرخندہ بنیاد میں ہی دکھائی دے رہا ہے۔ اس موقع پر انہیں سیاست کے زیر اہتمام چلائی جا رہی خطاطی کی کلاسز کا معائنہ کروایا گیا، جہاں انہوں نے استاد خطاط نعیم صابری اور طلباء سے بات چیت کی۔ ایم ڈی ایف کے دفتر پہنچنے پر انہیں جب بتایا گیا کہ مسلمانوں میں شادی بیاہ کی تقاریب میں بیجا رسومات کے خاتمے کے لیے سیاست نے رشتوں کا روبرو ملاقات پروگرام شروع کیا ہے، اور تاحال ان پروگرامز کے نتیجے میں زائد از 5000 رشتے طے ہو چکے ہیں۔ جناب اسماعیل علی خان نے ایسے ہی منظم پروگرام ہندوستان کے دیگر ریاستوں اور شہروں میں بھی شروع کرنے کی ضرورت ظاہر کی۔ انہوں نے ایڈیٹر سیاست جناب زاہد علی خان اور مینیجنگ ایڈیٹر سیاست جناب ظہیر الدین علی خان کے ہمراہ سیاست کے کمپیوٹر ٹریننگ سینٹر، ڈیکن ریڈیو، آئی ٹی سیکشن وغیرہ کا بھی معائنہ کیا اور ادارے سیاست کی تعلیمی و معاشی سرگرمیوں کے بارے میں آگہی حاصل کی۔ جب انہیں بتایا گیا کہ پولیس میں بھرتیوں کے لیے سیاست نے مسلم نوجوانوں کو تربیت فراہم کرنے کا سلسلہ شروع کیا، جس کے نتیجے میں 800 سے زائد مسلم نوجوانوں کی محکمہ پولیس اور فوج میں بھرتیاں عمل میں آئی، تب اس اعلیٰ عہدیدار نے حیرت اور خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یقیناً سیاست کی سرگرمیاں قابل تقلید ہے۔ مظفر نگر فسادات، کشمیر میں سیلاب کی تباہ کاریوں، گجرات فسادات میں مسلمانوں کے قتل عام کے حوالے سے بھی انہیں بتایا گیا کہ ادارے سیاست نے ملت فنڈ کے ذریعے متاثرین کی مالی و اخلاقی مدد میں کوئی کسر باقی نہیں رکھی۔ مظفر نگر میں متاثرین کے بچوں کے لیے 2 اسکولز اور ووکیشنل سینٹر چلائے جا رہے ہیں۔ نئی دہلی میں ملت فنڈ کے ذریعے غریب طلباء کے لیے کمپیوٹرز اور انگریزی بول چال کی تربیت کا انتظام کیا گیا۔ کشمیر میں بھی ایسے ہی اسکولز کھولے جانے کی تیاریاں جاری ہے۔ تاریخی شہر حیدرآباد فرخندہ بنیاد میں آج کل صاف صفائی کا کام زوروں پر چل رہا ہے۔ چیف منسٹر، ڈپٹی چیف منسٹر، ریاستی وزراء، ارکان اسمبلی و عوامی نمائندے سڑکوں، گلیوں، دفاتر، میدانوں وغیرہ کی صفائی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں، لیکن ان لوگوں نے شہر کے تاریخی آثار کو یکسر فراموش کر دیا ہے۔ تاہم سیاست نے 80 سالہ قدیم اور فن تعمیر کی شاہکار معظم جاہی مارکیٹ میں صفائی کا نظم کرتے ہوئے حکومت اور سرکاری اداروں کے علاوہ تاریخی آثار کے تحفظ میں مصروف تنظیموں کو تاریخی عمارتوں پر بھی توجہ مرکوز کرنے کا سبق دیا ہے۔ روزنامہ سیاست کی ایک ٹیم نے جنرل مینیجر جناب میر شجاعت علی کی قیادت میں معظم جاہی مارکیٹ کے چھت کی مکمل صفائی کی۔ اس ٹیم میں آف سیٹ مینیجر سیاست جناب شیخ محی الدین، جناب ایم بیگ، جناب زاہد فاروقی، ڈیکن ریڈیو مینیجر فہیم انصاری، محمد بشیر، ایم اے ذیشان، شیخ نظام الدین لئیق، مرلی، شیخ احمد، اظہر، محمد جعفر، فیروز، سمیر، شہباز، پروین اور سنتوش شامل تھے۔ سیاست کی اس ٹیم نے دیکھا کہ 1.5 ایکڑ اراضی پر مکمل گرینیٹ سے تعمیر کردہ اس منفرد مارکیٹ میں اور اس کی چھت پر جا بجا کچرے کے ڈھیر پڑے ہوئے ہیں، شراب کی ٹوٹی پھوٹی بوتلیں بکھرے ہوئے ہیں، جا بجا خضرو پودے اور درخت اگے ہوئے ہیں۔ اس عمارت کی حالت سے زار دیکھ کر ریاستی محکمہ آثار قدیمہ تاریخی آثار کی حفاظت میں مصروف ہونے کا دعویٰ کرنے والی نام نہاد تنظیموں اور GHMC وغیرہ کی غفلت کا اندازہ ہوتا ہے۔ بورڈ آف کنٹرول فار کرکٹ اینڈ انڈیا نے آج رائل چیلنجرز بنگلور کے کھلاڑی وراٹ کوہلی کو غیر رسمی انتباہ دیا کہ انہوں نے گزشتہ رات بنگلور میں دہلی ڈیئر ڈیولز کے خلاف اپنے میچ کے دوران اپنی گرل فرینڈ انوشکا شرما سے ملاقات اور ہلکی پھلکی گفتگو کرتے ہوئے قواعد شکنی کی ہے۔ BCCI نے اینٹی کرپشن اینڈ سیکورٹی یونٹ، جو ICC کا نگران کار ادارہ ہے، اس کی خدمات حاصل کر رکھی ہے۔
تاکہ کرکٹرز کو حفاظت فراہم کی جا سکے اور انڈین پریمیئر لیگ کے دوران میدان پر اور ٹیم ہوٹل میں دونوں جگہ کی سرگرمیوں پر نظر رکھی جائے۔ ACSU نے قواعد بنائے ہیں جو کہ کرکٹرز کو اپنی گرل فرینڈز یا بیویوں سے تک کوئی میچ کے دوران ملنے کی اجازت نہیں دیتے ہیں۔ BCCI عہدیدار اور سابق IPL چیئرمین راجیو شکلا نے کہا کہ ہمیں اس بات کو غیر ضروری بڑھا چڑھا کر نہیں پیش کرنا چاہیے، لیکن میں نے کوہلی سے بات کی اور انہیں بتا دیا کہ وہ جب تک میچ ٹیکنیکی اعتبار سے صحیح ختم نہ ہو جائے کسی سے بھی بات نہیں کرنا چاہیے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔